اللہ کے لیے ذات والد کے لیے جو علی جیسے عقید کرنا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کے لیے اسلام نبی مومنین کے بابا ان کے بھائی ان کے بچہ ان کے بچوں کے لیے ان کی محبت مدد کے بغیر کوئی عبادت کیا سانس کر لینا سبحان اللہ سبحان اللہ معزز سامعین حاضرین موالیان نے امیر کائنات السلام علیکم وعلیکم السلام آپ تمام کی خدمت میں اور آپ کی جانب سے وارث زمانہ کی خدمت میں وارث رضی کی خدمت میں جشن آمد امیر کائنات کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. خیر مبارک آپ کو مبارک. شکر گزار ہوں پروردگار کی بارگاہ میں شہزادی کی بارگاہ میں کہ انہوں نے ایک مرتبہ پھر آپ مومنین کی زیادہ سے مشرف فرمایا اور مالک کا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائی. بہت ساری دعائیں جن احباب کے توسط سے آپ سب کی زیارت ہو رہی ہے ان سب کے لیے مولا ان سب کو سلامت و آباد رکھیں. اور دور نزدیک جہاں جہاں سے بھی تمام دوست احباب اور مومن تشریف لائے ہیں شہزادی سب کا آنا قبول فرمائیں. کس نے کہا عقیدہ
مجید علی بار کا اقرار کرتا ہے کتابا دور مولا علی سے اقرار کرتا ہے اس میں اور اشعار بھی ہیں میں نے سوچا تھا کہ ایک مطلب ایک شعر پڑھوں گا کہ کعبہ کہ کعبہ ٹوٹ کر مولا علی سے پیار کرتا ہے اور خدائی کے علاوہ جتنے بھی کار خدائی ہیں خدائی کے علاوہ جتنے بھی کار سوئے کعبہ
اور چلو سوئے کعبہ صدا لگ گئی ہے شب آمد مرتضیٰ خدا کو علیم
خدا کو علی جب سے میں نے میرے پیچھے چل ہمیں آپ سلامت رہے جب تک یہ چلے ہمارے چلو سوئے کعبہ باب الحوائج کا دربار ہے شیر لگ گئی ہے کہ کیا بس میدان میں آنے لگے کیا دیوانوں کی طرح
Hey!
وسیم صاحب تشریف فرمائے اللہ بزرگان کے درجات بلند فرمائے ہمارے کہ میں دیکھتا ہوں تو پالان تلے مجھے
پڑھتے ہیں میں کیا پڑھوں آپ کے سامنے مولا آپ کے بزرگوں کے درجات بلند کرنا شیطان دکھائی دیتے پڑھ دوں شیر بسم اللہ بسم اللہ اور شلوا ذکر سننے
I
شیخ جی نشاں اتار دوں گا تمہارا میں شیخ جی اس وقت میرے کعبے سے لے کے آیا ہوں تازی
یہ شعر سن لیجئے اور دیکھ لیجئے یہ کس نے میں لکھا تھا شعر اب کون سا شعر چھوڑا جائے کون سا چھوڑا جائے سالا تو نہیں پڑھ سکتے Hey!
ماروں گا آج رات ماروں گا آج رات مقصر کی پشت پر زنجیر میرے ہاتھ میں دو مہینے سے Oh,
مطلع زانی زانی میں پھر بڑھوں گا تاکہ شریف حامد حامد کہ اے عمر جاویدان میرا ساغر ساغر اٹھا کے لا چودہ شراب خانوں کی یکجہ میں لا کے لا اے عمر جاویدان میرا ساغر لا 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 جیسے چاہیں سنیں تھکے ہوں گے بہت دیر ہو گئی میں شیر سنا رہا ہوں آپ کو ملا کے نا آئے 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 میرے پاس ان کا شیر کہ اے جبرائیل جو علی کی نیند کی میرا
Ali, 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 Ali,
ہیں اس ذکر کے صدقے جس کے دل میں مراد ہے بے پورے طرح پورا فرمائے امیدا کے لا عزیز کا یہ لال کا یہ ٹکڑا ہے جو لطیف ہے اس سے نہ ضائع ہونے دیجیے کہ بہت تکلیف ہوگی سروج صاحب نے بڑی محنت سے لکھا مولا نے بھی چلا تھا کہ امیدا کے لا اور کہتی ہے روز نارے جہنم کے موت سے کہتی ہے روز نارے جہنم یہ موت سے ارے کہتی ہے روز نارے جہنم یہ موت سے کہ ایک ساتھ آج سارے ابو لکھو لکھو
هذا
علي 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 عل